حضرت امام زین العابدین علیہ السلام کی آٹھویں مناجات، اہل ارادت و اشتیاق کی مناجات۔ شروع نام سے اللہ کے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ تو پاک و بے نیاز ہے، اگر تو رہنما نہ ہوتا تو راستہ کتنا تنگ ہوتا، اور اگر تو ہدایت کر دے تو راہ حق کس قدر واضح اور ظاہر ہے۔ خدایا ہم کو اپنی طرف پہنچنے کے راستوں پر چلا دے، اور ہم کو لے چل تیری طرف پہنچنے کے قریب ترین راستے سے۔ ہمارے اوپر دور کو قریب کر دے اور مشکل کو آسان بنا دے، اور ہم کو اپنے ان بندوں سے ملا دے جو تیزی کے ساتھ تیری طرف چلے آ رہے ہیں اور تیرے دروازے کو برابر کھٹکھٹا رہے ہیں، اور بس تیری ہی عبادت دن رات کر رہے ہیں، اور وہ تیری ہیبت سے ڈر رہے ہیں۔ وہی وہ بندے ہیں جن کو تو نے توحید کے سرچشمے سے پانی پلایا اور ان کو ان کی آرزو تک پہنچا دیا، اور جن کے مطالب کو تو نے پورا کر دیا، اور اپنے فضل سے تو نے ان کی حاجتوں کو پورا کیا، اور اپنی محبت سے ان کے دلوں کو بھر دیا، اور ان کو اپنے چشمہ صافی عشق سے سیراب کیا۔ تو وہ تیری وجہ سے تیری مناجات کی لذت تک پہنچے اور تیرے ذریعے اپنے بلند مقاصد کو حاصل کیا۔ پس اے خدا، جو اپنی طرف آنے والوں کی طرف متوجہ ہے اور اپنی مہربانی کے ساتھ ان پر فضل و احسان کرنے والا ہے، اپنے ذکر سے اور غفلت کرنے والوں کے ساتھ مہربان اور رحیم ہے، اور انہیں اپنے دروازے کی طرف بھیجنے میں بے حد مشفق و مہربان ہے۔ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں کہ اپنے پاس سے زیادہ فضل میرے لیے اور بلند ترین منزل قرار دے، اور اپنی محبت سے میری قسمت زیادہ قرار دے، اور اپنی معرفت سے زیادہ حصہ قرار دے، کیونکہ میری ہمت تیری طرف ہو چکی ہے اور تیری طرف رغبت ہو چکی ہے۔ پس تو ہی میرا مقصد ہے، نہ کہ تیرا غیر، اور میرا خواب اور میری بیداری صرف تیرے لیے ہے، تیرے علاوہ کسی کے لیے نہیں ہے، اور تیری ملاقات میری خنکیے چشم ہے، اور تیرا وصال میرے نفس کی آرزو ہے، اور تیری جانب میرا شوق ہے، اور تیری محبت میں فدا ہوں، اور میں تیری محبت کا دل باختہ ہوں، اور تیری رضا تیرا دیدار میری حاجت ہے، اور تیرا پڑوس میرا مطلوب ہے، اور تیرا قرب میرے سوال کی انتہا ہے، اور تیری مناجات میں میرے لیے آرام و آسائش ہے، اور تیرے ہی پاس میرے مرض کی دوا، حرارت دل کی تسکین، گرمی کی ٹھنڈک اور غم و اندوہ کے دور کرنے کا سامان ہے۔ پس تو میری وحشت میں میرا مونس ہو جا، اور میری لغزش کا سنبھالنے اور میری لغزش کا بخشنے والا، اور میری توبہ کا قبول کرنے والا، اور میری دعا کا قبول کرنے والا، میرا ولی عصمت اور میرے فاقے کو مالداری میں بدلنے والا، اور مجھ کو اپنے سے منقطع نہ کر،
और मुझको अपने से दूर न कर। ऐ मेरे नईम, ऐ मेरी जन्नत, ऐ मेरी दुनिया और आखिरत, ऐ सबसे बड़े रहम करने वाले।